बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। बाबा, मेरा दिल चाहता है कि नौकरी छोड़कर घर आ जाऊँ ताकि दिल भर कर सो सकूँ। ये वो अल्फाज हैं जो बिलाल पाशा ने अपने वालिद से कहे। ये वो आखिरी अल्फाज हैं जो उन्होंने अपने वालिद के साथ शेयर किए। बिलाल पाशा जो है, उनके हवाले से इस वक्त सोशल मीडिया पर बहुत बात हो रही है। बड़े ही आला नंबरों के साथ सीएसएस के इम्तिहान को पास करने वाले, एक अच्छी पोस्ट पर फाइज होने वाले, एक मजदूर के बेटे होने के बाद तरक्की की मनाजिर को तय करने वाले, वहाँ जहाँ सीएसएस के बारे में ये बात की जाती थी कि बड़े लोगों के बच्चे जो हैं इन इम्तिहानों में कामयाब होते हैं, वहाँ पर बिलाल की वीडियो जो है एक बड़ी गर्दिश कर रही है। उस वीडियो में ये अपने वालिद के साथ खड़े होते हैं और वहाँ पर बता रहे होते हैं कि मुझे बहुत फ़ख्र है, मेरे लिए काबिल फ़ख्र हैं ये मेरे वालिद बशीर अहमद। उनके साथ ही उनके बुजुर्गवार वालिद खड़े होते हैं और कहते हैं, इन्होंने सारी ज़िंदगी मज़दूरी की है, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत फ़ख्र है कि मैं एक मज़दूर का बेटा हूँ। उसके बाद मुख्तलिफ चैनल्स जो है बिलाल को अपने प्रोग्राम में बुलाते हैं, जहाँ पर वो अपनी अनथिक मेहनत के बारे में बताते हैं, किस तरह से किस जमात तक मदरसे में पढ़ते रहे, उसके बाद किस तरह की जगह पे पढ़ते रहे, किस तरह से आगे बढ़े, उसके बाद एक छोटी सी नौकरी से आगाज़ किया, लेकिन बाप के कहने पर सीएसएस के एग्ज़ाम्स दिए, किस तरह उसमें कामयाब हुए और उसके बाद बड़ी तरक्की की मनाजिर जो इन्होंने तय की। बड़ा यंग सा नौजवान, खूबरू नौजवान, उसकी कहानी जैसे सुन के लोग बहुत खुश हुए और एक चैनल पर प्रोग्राम करते हुए आंखों में इनके आंसू थे और ये कह रहे थे, मैं आज जो कुछ भी हूँ आपकी दुआओं की वजह से हूँ। ये बात वो कर रहे थे अपनी वालदा के बारे में। आप मुझे छोड़कर जा रही थी तो आपने कहा था, बिलाल तुमने एक बहुत बड़ा अफसर बनना है। आज मुझे देखे, मैं एक बहुत बड़ा अफसर बन गया हूँ। ये वो बिलाल है जिसकी कहानी की मिसालें दी जा रही थी मीडिया के ऊपर। आखिर ऐसा क्या हुआ कि बिलाल ने खुदकुशी की, या क्या ये वाकई तिबी मौत थी? हुआ क्या बिलाल के साथ? बिलाल के आखिरी दिन की कुछ ऐसी बातें हैं जो मामले को बड़ा पुरस्कार और मशकूक बनाती हैं। अपने वालिद से होने वाली आखिरी गुफ्तगू, दोस्तों के साथ होने वाली आखिरी गुफ्तगू, उसके बाद फ़ोन का बंद हो जाना, उसके बाद खामोशी का हो जाना और उसके बाद व्हाट्सएप के ऊपर मुख्तलिफ मैसेजेस ऐसे रोटेट कर रहे हैं जिनसे ये आइडिया लगाया जा रहा है कि गालिबन कहीं शदीद किस्म की डिप्रेशन का शिकार थे। कुछ लोगों का ये कहना है कि गालिबन बिलाल जो है अपने काम का प्रेशर ना ले पाए, या फिर शायद उनके ऊपर इस कदर प्रेशर डाला गया था कि जिसको वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे। अभी उनकी एक पोस्टिंग हुई थी और इस पोस्टिंग से पहले जो है उनकी ये डेथ हो जाती है, तो इसको उससे भी जोड़ा जा रहा है। लेकिन यहाँ पर ये भी कहा जा रहा है कि ये शायद व्हाट्सएप मैसेजेस उनके नहीं है, लेकिन जो हमने ज़राए से कंफर्म किया है ये व्हाट्सएप मैसेजेस उनके ही हैं। लेकिन वो डिप्रेशन में है कि एक जगह ऐसा भी मेंशन किया गया कि मैं इतना परेशान हूँ कि कहीं मैं खुदकुशी ना कर लूँ, कुछ इस तरह की चीज़। तो लेकिन अभी भी मुझे डाउट है, क्योंकि मुझे लगता है कि एक ऐसा नौजवान जिसने इतनी मेहनत की और अब तो उसके फल खाने के दिन थे, तो वो नौजवान जो है वो इस तरह की खुदकुशी क्यों कर लेता है? एक और वजह जो इसकी सामने आ रही है, उसके बाद मैं आपको उस आखिरी दिन की कुछ प्रोत्साहन एक्टिविटीज़ बताती हूँ कि हुआ क्या था। कुछ लोग कहते हैं कि बिलाल जो है, इसकी एक शादी हुई थी और उसके बाद वो अलहदगी पर ख़त्म हुई, जिसकी वजह से भी वो शायद काफ़ी तकलीफ़ का शिकार थे। करीबी दोस्त उनके ये बताते हैं कि ग़ालिबन उनकी वाइफ़ जो है, एक्स वाइफ़, वो उनकी फ़ैमिली के साथ एडजस्ट ना कर पाईं, क्योंकि उनकी फ़ैमिली जो है ग़ालिबन काफ़ी गरीब थी, जिसकी वजह से वो वहाँ पर रह नहीं पाई या जो भी है, और ये अलहदगी हो गई, तो शायद इस चीज़ को भी वो बहुत मिस करते थे। अच्छा, ये बिलाल जो है, उन्होंने मकतब के स्कूल से प्राइमरी की तालीम हासिल की, फिर सरकारी स्कूल और कॉलेज से मैट्रिक की, एफएससी मुकम्मल की, और उसमें वो कहते हैं कि ये जो मकतब का स्कूल था ना, वहाँ दूर-दराज़ इलाकों में बच्चों को बस रस्मी सी तालीम दी जाती थी। उस स्कूल में वो पढ़ते थे और छठी जमात में पहुँचकर बाकायदा उन्होंने स्कूल में एडमिशन लिया, और उसके बाद छठी जमात तक तो वहाँ पर सिर्फ एबीसी पढ़ाई जाती थी। छठी जमात में जाकर एबीसी पढ़ाई जाती थी। स्कूल के बाद उन्होंने फैसलाबाद की ज़रई यूनिवर्सिटी से तालीम हासिल की और उसके बाद बहुत से उन्हें वज़ाइफ भी मिले। और बिलाल जो हैं, वो कहते हैं कि मैं लाहौर पहुंचने के बाद ऐसे तलबा के लिए साथ ही सीएसएस टॉपर्स के साथ मिलकर लेक्चर्स का इंतजाम करूंगा। अच्छा, उनका एक चैनल भी है, लर्न विद बिलाल गालिबन, और उस पर उन्होंने बाकायदा तौर पे एक वीडियो लास्ट शेयर की थी जिसमें लोगों को बता रहे हैं कि किस तरह से उन्होंने सीएसएस के एग्ज़ाम की तैयारी करनी है और ये चीज़ें, और ये उनका एक मिशन भी था, लेकिन इसकी उनको समझे कि मौका ना मिल सका और उनकी ज़िंदगी का सफ़र जो है यहीं पर इख्तिताम पज़ीर हुआ। अच्छा, अब ये मुख्तलिफ़ बातें तो मैंने आपके साथ शेयर की कि लोग बता रहे हैं कि शायद डिप्रेशन थी, कुछ कह रहे हैं बीवी वजह थी, एक्स वाइफ वजह थी, फिर कुछ कह रहे हैं कि शायद वर्क प्रेशर बहुत ज़्यादा था। लेकिन आखिरी दिन हुआ क्या? अगर कड़ियों को कड़ियों से जोड़ा जाए तो फिर बहुत सी बातें सामने आती है। बिलाल जो नौजवानों के लिए एक बड़ा रोल मॉडल बन के सामने आया था, जहाँ पर उसके मिसालें दी जा रही थी। अब बिलाल पाशा की नमाज जनाजा जो है वो मंगल की सुबह उनके आबाई इलाके अब्दुल हकीम में अदा कर दी गई। अब बिलाल पाशा के वालिद जो है, उन्होंने कुछ बातें शेयर की हैं। उन्होंने कहा है कि आखिरी मर्तबा फ़ोन पर जो होने वाली बातचीत थी वो क्या थी।
وہ خود مزدوری کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ بلال سے میری سیٹرڈے کو بات ہوئی تو وہ بتا رہا تھا کہ اس کا تبادلہ ہو گیا ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ رو بھی رہے تھے ساتھ ساتھ اور کہتے ہیں کہ 8-10 روز پہلے ایک دن فون پر بلال کہہ رہا تھا کہ بابا میرا دل چاہتا ہے کہ نوکری چھوڑ کر گھر آ جاؤں یا کچھ دنوں کی چھٹی لے لو تاکہ دل بھر کر سو سکوں. یعنی کہ ایک بڑا ورک پریشر بھی تھا. وہ کہتے ہیں کہ اب راولپنڈی جا کر وہ کہتا ہے کہ میں جا کر چھٹی کی درخواست دے کر گھر آؤں گا. اچھا, بلال کی اچانک موت کی خبر نے بہت سے لوگوں کو جہاں پریشان کیا اور چونکایا کہ بڑی جوان موت تھی, ایک بڑی جدوجہد کی کہانی تھی, لیکن اس کے والد بتاتے ہیں کہ یہ 5 بیٹے تھے. اب میں کچھ اور باتیں آپ کو بتاؤں گی آخری دن ہوا کیا, لیکن تھوڑی سی آپ کو ہسٹری بتاتی چلوں کہ یہ 5 بیٹے تھے جن میں بلال سب سے چھوٹا تھا. ان کے ایک بھائی کے بچے نہیں تھے تو انہوں نے اپنے بھائی بشیر احمد کو اپنا یہ بیٹا دے دیا جس کو اپنا والد بھی بتاتے ہیں. تو بلال کو انہوں نے گود لیا اور چونکہ جوائنٹ فیملی تھا تو دونوں خاندانوں کے درمیان یہ پلتے رہے, بڑے ہوتے رہے. اچھا, اب احمد یار یعنی کہ جو ان کے سگے والد ہیں وہ کہتے ہیں کہ اتوار اور پیر کے روز کیا ہوتا ہے کہ اتوار کے روز فجر کی نماز کے بعد مجھے بلال کا فون آتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ عام طور پہ بلال کبھی اس ٹائم پہ فون نہیں کرتا تھا, تو میرے لیے بڑی حیران کن بات تھی کہ اس وقت اس کا فون آیا. معلوم نہیں کہ اس کا فون کیوں آیا, میں بڑا پریشان ہوا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ بلال کی مجھ سے مطلب اس کا فون آنے کے بعد اس نے اپنے دوست سے بھی بات کی اور وہ بھی یہی بتا رہا تھا کہ وہ اسلام آباد جانے کی بات کر رہا ہے بلال, اور وہ کہتا ہے کہ اگر کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتاؤ. اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ میں نے جب بلال کو فون کیا, کیونکہ اس سے پہلے بلال کا فون آیا تھا, تو میں نے جب اس کو فون کیا تو اس نے میرا فون نہیں اٹھایا, میری اس سے بات نہیں ہو سکی, یعنی کہ فجر کے بعد. پھر وہ کہتے ہیں کہ شاید میں نے سوچا سو گیا ہوگا. اس کے بعد وہ کہتے ہیں میں نے 11 بجے فون کیا, 12:30 بجے فون کیا, اس نے فون نہیں اٹھایا. وہ کہتے ہیں مجھے ذرا فکر ہوئی کہ بلال جو ہے وہ اتنی دیر تک کیا سویا رہا ہوگا. پھر وہ کہتے ہیں کہ رات جب دیر ہو گئی اور میں مسجد میں بیٹھا تھا تو میں نے مسجد میں بیٹھے بیٹھے بلال کو فون کیا. جب میں نے بلال کو فون کیا تو اس نے پھر میرا فون نہیں اٹھایا, تو میرا دل گھبرانے لگا. مجھے لگا کہ کوئی مسئلہ نہ ہو گیا, نہ اس کا فون مجھے واپس آیا تھا. پھر وہ کہتے ہیں کہ پیر کے روز صبح میں نے بلال کے ایک دوست کو فون کیا جس نے کمرے میں جا کر دیکھا تو اندر سے دروازہ بند تھا. اب دوست نے مجھے بتایا کہ دروازہ توڑ کر جب ہم اندر داخل ہوئے تو بلال زندہ نہیں تھا. اچھا, یہ بتایا جا رہا ہے بیسیکلی دروازہ توڑنے کی کوشش کی, دروازہ ٹوٹا نہیں, تو بیک سائڈ سے غالباً اندر انٹر ہوئے اور اندر ان کی ڈیڈ باڈی پڑی ہوئی تھی. اچھا, بلال پاشا نے 2-3 سال پہلے ایک شادی کی تھی, اس میں علیحدگی ہوئی, لیکن وہ 2-3 سال پہلے کا معاملہ تھا, اس لیے اس کو اب کی ڈپریشن سے یا اب کی اس ڈیتھ سے جوڑا نہیں جا سکتا. کہا یہ جا رہا ہے کارڈک اریسٹ تھا یا ان کو ٹینشن زیادہ تھی, اس کی وجہ سے ان کے ساتھ جو بھی ہارٹ اٹیک ہوا ہے یا جو بھی, لیکن یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ابھی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں پتہ لگے گا کہ معاملہ کچھ اور تو نہیں تھا, کیا ان کو کوئی زہر تو نہیں دیا گیا یا انہوں نے خود کچھ ایسا کھایا تو نہیں جس سے ان کی موت جو ہے وہ واقع ہو گئی. کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ وہ ایک بڑا ہی خوش مزاج لڑکا تھا. بلال پاشا سے ان کے دوستوں کی جو ایک دوستوں سے جو بات ہوئی ہے وہ یہ بتاتے ہیں کہ ایک بڑا اچھا خوش مزاج لڑکا تھا. اچھا, ان کے اسسٹنٹ کمشنر ہے بنو سید ابرار علی, وہ کہتے ہیں کہ بلال پاشا سے فون پر رابطہ نہیں ہو رہا تھا تو انہوں نے سوچا کہ ان کے دفتر جا کر ان سے مل لیتا ہوں. وہ کہتے ہیں میں دفتر آیا تو معلوم ہوا کہ وہ وہاں بھی نہیں ہے, تو میں ان کی رہائش کا چلا گیا. وہاں پہنچ کر ملازمین سے بلال کے بارے میں پوچھا تو انہوں نے کہا کہ ہم کئی مرتبہ ان کے دروازے پر دستک دے چکے لیکن اندر سے کوئی جواب نہیں آیا. ابرار کہتے ہیں کہ ہم نے دروازہ توڑنے کی کوشش کی, دروازہ نہیں ٹوٹا, تو ہم کمرے کے پیچھے اسٹور کے راستے کمرے میں پہنچے تو بلال مردہ حالت میں تھے. پھر وہ کہتے ہیں بلال نے ان سے کبھی کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے گمان ہوا کہ وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہے, بالکل بھی نہیں, کبھی ایسا گمان بھی نہیں ہوا. کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ کیسے ہو گیا. وہ تو راولپنڈی جانے کی باتیں کر رہا تھا, پیر کو اس نے ہینڈ اوور کر کے پنڈی جانا تھا. تو ابرار اور بلال جو ہے یہ سول سروسز اکیڈمی کے دوران ہی دوست بنے تھے, اور ابرار کے مطابق بلال انتہائی خوش مزاج لڑکا تھا, ہر محفل کی جان ہوتا تھا اور اس کا رویہ جو ہے ہر وقت دوستانہ ہوتا تھا. اب بلال جو ہے وہ ان کی, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ ان کی کچھ ویڈیوز وائرل ہوئی, جو لوگ ان کو بہت پسند کرتے تھے ان کو دیکھا ہے انہوں نے, سب لوگ حیران ہے, پریشان ہے. اب بلال کے بارے میں مزید کہا یہ جا رہا ہے کہ ابھی جو جس وقت رپورٹ آئی گی پوسٹ مارٹم کی اس میں کچھ چیزیں جو ہیں وہ اور بھی زیادہ کلیئر ہو جائیں گی. ان کی جرنی کے بارے میں ایک سٹوری میں سن رہی تھی جس میں انہوں نے بتایا کہ خانوال کا علاقہ عبدالحکیم کا ایک مدرسہ ہے جہاں سے انہوں نے پرائمری کی تعلیم حاصل کی. پھر وہ کہتے ہیں کہ ہمارے اسکول میں انگلش کے مضمون کے لیے ایک 0 پیریڈ لگتا تھا تو مجھے صبح جلدی اٹھنا ہوتا تھا, میری امی مجھے جلدی اٹھاتی تھی. میں پہلے اپنے انگلش کے ٹیچر کے گھر جاتا, ان کے بچے کو اسکول چھوڑتا, پھر سر کو سائیکل پر اسکول لے کر آتا, اور پھر 0 پیریڈ جو کہ 7 بجے ہوتا تھا اسے بھی میں اٹینڈ کرتا تھا. یہ اتنا ہارڈ ورکنگ تھا. وہ کہتے ہیں کہ ہر بندے کی کوئی نہ کوئی کمزوری ہوتی ہے, لیکن مزہ تب آتا ہے جب آپ اس کمزوری کو اپنی طاقت بنا لیتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں جب میں زرعی یونیورسٹی میں تھا تو مجھے دن میں کلاسز دینا ہوتی تھی, شام میں ٹیوشن. یہ میری کمزوری تھی لیکن میں نے اسے اپنی ایک طاقت بنا لی, یعنی میں نے اسے بہت کچھ سیکھا اور اس نے میری پڑھنے میں مدد بھی کی. اب انہوں نے اپنی والدہ کے بارے میں بھی باتیں کی.
بہت ساری باتیں شیئر کی. آج ان کی کلاس جو ہے 47 کامن کی شانزہ فائق ہیں, انہوں نے سوشل میڈیا پر لکھا کہ میں کبھی نہیں سوچا تھا کہ اپنے کلاس فیلو کے بارے میں ایسی خبر کبھی پوسٹ کروں گی, لیکن یہ بتاتے ہوئے میرا دل ٹوٹ رہا ہے کہ میرے کلاس فیلو اور دوست کی المناک موت ہو گئی ہے. ان کے ایک اور بیچ میٹ ہے منہاج مہدی, انہوں نے بھی پوسٹ کیا ایکس پر. انہوں نے کہا کہ انتہائی نرم مزاج تھے, بہترین آفیسر تھے, اور ان کے قریبی دوست جو ہے وہ اس بات پر حیرت کا اظہار کر رہے ہیں کہ جو کہا جا رہا ہے ڈپریشن, تو کہتے ہیں یہ تو انتہائی خوش مزاج انسان تھے. البتہ ان کے جو واٹس ایپ میسیجز اس وقت روٹیٹ کر رہے ہیں وہ ایک مختلف سٹوری بیان کرتے ہیں. ابھی دیکھتے ہیں آنے والے وقت میں رپورٹ کیا آتی ہے اور مزید باتیں کیا سامنے آتی ہے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ امان میں رکھے, اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.